بڑا سا سوال ہے کہ ایک عام بات عوام میں اچھی رہتی ہے، کہتے ہیں کہ اگر مسواک کر کے اگر نماز پڑھیں گے تو 70 درجے اس کی فضیلت بڑھ جاتی ہے عام نماز کے مقابلے میں، تو کیا یہ بات درست ہے؟ کیونکہ جہاں تک مجھے علم ہے ایسی ایک بھی حدیث نہیں ہے مسواک کے تعلق سے بھی لوگوں نے ہے نا نبی کے نام پر جھوٹی حدیثیں بیان کی ہیں۔ میں بارہا یہی کہتا ہوں اس امت کو اگر عمل پر خراب کرنا ہے تو بے شک فضائل بیان کرو، فضیلتیں بیان کرو، مگر جھوٹی نہیں۔ جھوٹے فضائل بیان کر کے آپ اس امت کو اگر کسی جگہ پر خراب ہی کریں گے تو اس کا چونکہ بے سب بنیاد ڈھیلا ہے تو امت زیادہ دن تک نہیں چل سکتی۔ امت کو بنیاد اور بیس مضبوط دو۔ بنیاد اور بیس کیا ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ترک صوفی کو امرائن لن تضلوا ما تمسکتم بهما کتاب اللہ و سنت نبی۔ مطلب مالی کو بہتی حدیث آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے آخری خطبے میں کہا، اپنے زندگی آخری خطبے میں کہا لوگوں میں تمہارے درمیان دو چیزیں چھوڑے جا رہا ہوں، جب تک تم ان دو چیزوں کو مضبوطی سے پکڑے رہو گے تھامے رہو گے تم ہرگز ہرگز گمراہ نہیں ہو سکتے۔ ایک ہے کتاب اللہ اللہ کتاب، دوسری ہے سنت نبی اس کے نبی کی سنت یعنی احادیث۔ جو بات ہم دین کے تعلق سے کریں گے یا تو قرآن میں ملنا چاہیے یا تو احادیث مبارکہ میں ملنا چاہیے، ہوں گی نہیں، قرآن میں ہوں گی، حدیث میں ہوں گی، ایسی بھی تو حدیث ہوں گی وہ بھی تو صحیح ہوں گے، کہ ہوں گے پر دین نہیں چلتا، دین چلتا ہے پکی باتوں سے، دین چلتا ہے پکی باتوں سے، ہونا چاہیے قرآن میں ہونا چاہیے حدیث میں ہونا چاہیے۔ ایسی باتوں کو بیان کریں اگر ہم اس امت کو کھڑا کریں گے تو انشاءاللہ یہ امت کئی سالوں تک چلتی رہے گی، انشاءاللہ جنت میں جا کے یہ قافلہ رکے گا۔ بہرحال مسواک کے تعلق سے بہت ساری احادیث اس طرح بیان کی گئی ہیں جو کہ بالکل مناسب نہیں ہیں۔ اتنا ہی نہیں، بعض لوگ تو ایسے ایسے واقعات بھی سناتے ہیں، صحابہ کے نام پر بڑی ہستی آتی ہے، کہتے ہیں ایک مرتبہ جو ہے صحابہ جنگ کے لیے گئے۔ جھوٹ بیان کرنے کو انتہا ہوتی ہے کہ نہیں ہوتی ہے؟ صحابہ جنگ کے لیے گئے، کئی دن تک جنگ ہوتی رہی مگر کرا پتہ نہیں ہو رہا، بولے کیا بات ہے کیا بات ہے، ہم سے کیا سندر چھوٹ رہی ہے، تو یاد آپ مسواک کرنا بھولے۔ ارے جو نبی کثرت سے مسواک کرتے جو ان کے صحابہ کیسے ہوں گے، ان ایک بات تو کرتے ہوں گے، اب کئی دن سے جنگ ہو رہی ہے مسواک ہی نہیں کیا انہوں نے، پاسبل ہی نہیں ہے، جھوٹ ہے۔ اچھا چلو مان لیا جائے مسواک نہیں کیا، وہ یاد آیا سب کے سب مسواک کرنے لگ گئے، جب دشمن نے دیکھا تو ان کو کیا دکھ رہا ہے پتا ہے؟ دیکھو کائے کو بیان کر رہے بھائی، دشمن کو دکھ رہا بڑے بڑے پیڑ، آپ کیا بولتے ہو برگد کے پیڑ اٹھا کے اپنے دانتوں میں خلال کر رہے دشمن کا، شہر کا صحابہ ہے کہ شیطان ہے وہ، بولے وہ بڑے بڑے پیڑ اٹھا کے جو ہے دانتوں میں کرو، بولے اتنی خطرناک امت، بولے یہ تو ہمیں تو کھا جائے گی، بولے یعنی دشمن کو حیبت ہے، جھوٹی باتوں سے کیسے ہو سکتی ہے؟ جھوٹی باتوں سے حیبت دلانا یہ غلط ہے۔ اس قسم کے جھوٹے فضائے بیان کر کے جو ہے امت کو نہیں کھڑا کرنا چاہیے، بات بیان کرنی چاہیے تو یا تو قرآن سے یا حدیث سے بات کرنا چاہیے۔